بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم جا رہے ہیں اسٹرابری توڑنے اور کھانے، تو دیکھتے ہیں کہ آج ہمیں کیسی اسٹرابریز کھانے کو ملتی ہے۔ تو میں بیٹھی ہوئی پیچھے والی سیٹ پر، اور یہ دیکھیں جناب، موسم بہت ہی پیارا ہے، ہوا بہت اچھی چل رہی ہے، ویسے گرمی بہت زیادہ ہے۔ آج ہم جا رہے ہیں امسالا، جناب افسالہ کمیون سٹارٹ ہو چکی ہے اور زہر کا ٹائم بھی سٹارٹ ہو گیا ہے، تو ہم نے سوچا افسالہ میں جو ماسک ہے وہیں پہ زہر کی نماز ادا کر لی جائے۔ بس ہم پہنچنے والے ہیں مسجد، اور یہ دیکھیں جناب، ہم بالکل پہنچ چکے ہیں مسجد کے پاس۔ اب ہم پہلے نماز پڑھیں گے، پھر ہم آگے چلیں گے۔ یہاں پہ میں نے کچھ دو تین پکچرز لی تھیں، زیادہ نہیں میں کھینچ سکی، بس یہ ایک دو پکچرز تھی۔ اور اگین اب ہم پہنچ چکے ہیں، فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں الحمدللہ، اور میں اسٹرابری توڑنے لگی ہوں۔ بسم اللہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، کیسے چھپی ہوئی ہے نا، یہ کتنی دھوپ پڑی ہے کہ بیچاری۔ چوتی چھ منی چھ، بسم اللہ۔ سبحان اللہ، لوگ یہاں پہ تصویریں بنوا رہے ہیں، یہ دیکھیں سبحان اللہ، اتنا جوڑی بھی ہے۔ من فضلی ربی، امین کو کہا ہے بس کر دے، لیکن امین جو ہے نا، سبحان اللہ، یہ تو ڈبل ٹرپل فیر، آپ کتنی کلیکٹ کی ہیں، بس کافی۔ یہ دیکھو یہ کیا ہے، یہ میرے خیال پودے لگیں گے، سب سے پہلے جو ہے نا یہ یلو پھول، پھر اس کی یہ کلی، اور پھر اس کے بعد آئی تھنک بڑا پیارا سا اس کا فلاور ہوتا ہے، جیسے یہ چھپی ہوئی ہے نظر آ رہی ہے، سبحان اللہ۔ اس کو رہنے دیتے ہیں، یہ پتہ نہیں ہے کیا بن گیا ہے، اسٹرابری بن گیا۔ یہ دیکھیں امین کو، ماشاء اللہ، اور یہ متین اپنے فرینڈ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اسٹرابری کھانے، اور یہ بالکل نیچے ہی بیٹھ گئے تھے، کھانے لگ گئے بس راستے میں بیٹھ کے۔ اور اب ہم گھر واپس جانے لگے ہیں، تو یہ لاسٹ ویو ہے جاتے ہوئے، میں نے ایک چھوٹا سا ویو کیپچر کیا تھا، اور بس اب ہم گھر کو جا رہے ہیں۔
और इसके बाद पास में ही पार्क था, वहाँ पे फिर हमने ग्रिल कर लिया। हमारे साथ एक और फैमिली भी थी तो हम दोनों ने मिलके ग्रिल कर लिया। फिश थी और कॉर्फ थे जो कि हमने खाए बाद में मज़े ले लेकर। और क्या कहते हैं, अमीन ने बहुत हेल्प की थी ग्रिल करते हुए और हमने एंजॉय किया। उम्मीद है आज का ये व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो उसको शेयर करें, लाइक करें, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम।